حرام عليك يا اخي. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آداب، ست سری اکال، خوش ہوا، خوش ہو، جیت کا جشن منانے آیا ہے مظلوم. ملک میں تم دیکھ لو، ملک میں تم دیکھ لو، پورا دیش جاننا چاہتا ہے، مظلوم کی خوشی کو دیکھنا چاہتا ہے. آیا ہے دلی کا دیش کو بدلنے والا، دیش کی راجنیتی کو بدلنے والا اروند کیجریوال جموں کشمیر کی سرزمین میں پہلی بار آ رہا ہے. مبارک ہو، مبارک ہو. ارے یہ جو شخص آ رہا ہے، اس شخص نے دلی کے مظلوم کے لیے لڑائی لڑی ہے، اس شخص نے دلی کے قریب کے بچے کے لیے اسکول بنایا ہے، بہترین اسکول. اس لیے میں آج اس کا دامن پکڑ کر ان ڈوڈا کی وادیوں میں آپ کی لڑائی لڑ رہا ہے، آپ کے بچے کا مستقبل بہتر دیکھنا چاہتا ہے. یہ لوگ خوش ہوا بزرگ، خوش ہو. ارے یہ انقلاب ہے، یو چو انقلاب. آج سے پہلے لیڈر جیتتے تھے لیکن کیا اس سال جیتتے نہیں تھے.